کہتا ہے کہ دیدار نہیں ہو سکتا، کون کہتا ہے کہ دیدار نہیں ہو سکتا، آنکھ لگنا میرا بیکار نہیں ہو سکتا۔ رنگت خون جگر سے نہ ہو تخلیق اگر، جو ہماری مہمان خصوصی ہیں یہ مصورہ بھی ہیں ماشاء اللہ رضیہ سبحان صاحبہ، تو یہ میں نے ان کے نام کیا ہے کہ رنگت خون جگر سے نہ ہو تخلیق اگر، شہرا آفاق وہ شاہکار نہیں ہو سکتا۔ کیا بات، کیا بات، ان کے شاہکار ماشاءاللہ فیس بک پہ لگتے رہتے ہیں، بہت خوبصورت مصورہ ہیں یہ، اور میں جھٹ سے جا کے وہاں فی البدی شعر سے اس ان کی اس کی تعریف کرتی ہوں جو ان کی تخلیق ہوتی ہے ماشاءاللہ۔ بہت شکریہ۔ آسماں جن کی بدولت ہے ابھی تک قائم، آسماں جن کی بدولت ہے ابھی تک قائم، ان کی عظمت سے بھی انکار نہیں ہو سکتا، ان کی عظمت سے بھی انکار نہیں ہو سکتا، اور جس کے اوصاف نہ ہوں قابل تقلید اگر، جس کے اوصاف نہ ہوں قابل تقلید اگر، آدمی صاحب کردار نہیں ہو سکتا، آدمی صاحب کردار نہیں ہو سکتا۔ بہت شکریہ۔ جس کے اوصاف نہ ہو قابل تقلید اگر، آدمی صاحب کردار نہیں ہو سکتا، اور جس کی فطرت میں ہو خود غرضی کا عنصر، سن لو، جس کی فطرت میں ہو خود غرضی کا عنصر، سن لو، وہ کسی کا کبھی غمخوار نہیں ہو سکتا، وہ کسی کا کبھی غمخوار نہیں ہو سکتا، اور جس کے پیکر میں نہیں اسوائے حسنا کی جھلک، جس کے پیکر میں نہیں اسوائے حسنا کی جھلک، قوم و ملت کا وہ سالار نہیں ہو سکتا، قوم و ملت کا وہ سالار نہیں ہو سکتا۔ بہت شکریہ۔ خون سے لکھے ہوئے لفظوں سے بھی اکثر فرحت، خون سے لکھے ہوئے لفظوں سے بھی اکثر فرحت، شدت کرب کا اظہار نہیں ہو سکتا، شدت کرب کا اظہار نہیں ہو سکتا۔ کون کہتا ہے کہ دیدار نہیں ہو سکتا، آنکھ لگنا میرا بیکار نہیں ہو سکتا۔